کائنات کے ہر رنگ کے اندر انسانیت کا رنگ اور خودی کا نور اقبال کو دکھائی دیتا ہے کہ کانپتا ہے دل تیرا اندیشائے طوفان سے کیا، نا خدا تو بحر تو کشتی بھی تو ساحل بھی تو، دیکھ آ کر کوچائے چاکے گرے با میں کبھی، کیس تو لیلا بھی تو صحرا بھی تو محمل بھی تو، وائے ناکامی کہ تو محتاج ساقی ہو گیا، میں بھی تو مینا بھی تو مستی بھی تو حاصل بھی تو، آہ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے، راہ تو رہرو بھی تو رہبر بھی تو منزل بھی تو، بے خبر تو جوہرے آئینہ ایام ہے، تو زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے۔ تو جب خودی سے آشنائی ہوتی ہے تو پھر کائنات کے سارے رنگ ایک وجود کے اندر دکھائی دیتے ہیں، اور وہ وجود انسان ہے، اور پھر وہ رازدان بن جاتا ہے، فطرت کے رازوں کا امین بن جاتا ہے، پھر وہ خودی کا ترجمان بن جاتا ہے، پھر وہ راز کن فقا بن جاتا ہے۔ تو راز کن فقا ہے، اپنی آنکھوں پر عیاں ہو جا، اپنے آپ کو دیکھنا، انسان تو کہاں کھڑا ہے۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، ذرا من میں جھانک کر کے تو دیکھ، بلے شاہ اڑ دیاں پھڑنے، جڑا اندر بیٹھا ہے کدی پڑیا ہی نہیں۔ اپنے اندر جب انسان اترتا ہے پھر اسے پتا چلتا ہے، من عرف نفسا فقد عرف ربا، جس نے من کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا، اور جس کو خودی کا تعقل ہی نہیں ملا، ذات سے آگہی نہیں ملی، اپنے آپ سے آشنا ہی نہیں ہوا، تو پھر اسے کسی اور کا پتا کیسے چلنا۔ اس آئینے میں پہلے اپنے وجود کو دیکھ، تو راز کن فقا ہے، اپنی آنکھوں پر عیاں ہو جا، خودی کا رازداں ہو جا، خدا کا ترجمہ ہو جا، خودی میں ڈوب جا غافل، یہ سر زندگانی ہے، نکل کر حلقہ شام و سحر سے جاویدہ ہو جا، مسافے زندگی میں سیرت فولاد پیدا کر، شبستان محبت میں حریر و پر نیا ہو جا، گزر جا بن کے سیل تند رو کوہ و بیاباں سے، گلستان راہ میں آئے تو جوئے نغمہ خاں ہو جا۔ تیرے علم و محبت کی نہیں ہے انتہا کوئی، نہیں ہے تجھ سے بھڑ کر ساز فطرت میں نوا کوئی۔ تو یہ وہ آواز بنتی ہے، تو یہ جب عشق رسول سے تربیت ہوتی ہے، اور جب کتاب اللہ سے جڑنے سے من میں اجالے ہوتے ہیں، اور زندگی کو زندگی کا حقیقی روپ ملتا ہے، تو پھر انسان کہاں کھڑا ہوتا ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوا، کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ اقبال کے سامنے حضور کا نام لیا گیا ہو اور وہ بچوں کی طرح بلک بلک کے رویا نہ ہو، اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ علامہ اقبال قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوں اور آنکھوں نے آنسوں کا خراج نہ دیا۔ غنا سے پڑھتے تھے قرآن مجید، اور سحری کے وقت پڑھتے تھے، اور یہ خاص لمحے ہیں قرآن مجید کی تلاوت کے۔ جب آخری عمر آئی 1938 کے اندر، آپ کے گلے کا مسئلہ ہو گیا تھا، تو جو ہے وہ کلام مشکل ہو گیا تھا۔ آج کوئی بیمار ہو جائے نا تو حال پوچھنے کوئی آئے تو لوگ کہتے ہیں جناب بیمار ہو گئے، کیا حال ہے؟ تو وہ کہتا ہے جی بڑا برا حال ہے، مجھ سے چلا نہیں جاتا۔ کوئی کہتا ہے جو کھانے پینے کا شوقین ہو، وہ کہتا ہے جی بیماری آ گئی اب تو کوئی چیز کھا نہیں سکتا، کیونکہ اس کی ترجیحات کھانے پینے کی ہوتی ہیں۔ وہ کہتا ہے میں کھا نہیں سکتا، کسی شوگر والے سے پوچھا وہ کہتا ہے میٹھا نہیں کھا سکتا تو کیا زندگی باقی ہے۔ تو ہمارے مسئلے یہ ہیں، ہم کھا نہیں سکتے، ہم پی نہیں سکتے، ہم سیر نہیں کر سکتے۔ اقبال سے کسی نے آ کے حال پوچھا کہ تم بتاؤ کیا حال ہے، تو اقبال نے کہا لطف قرآن سحر باقی نمان۔ سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ سحری کے وقت اٹھ کے قرآن پڑھنے کا جو لطف تھا وہ باقی نہیں رہا۔ کاش کہ قرآن کو اس انداز سے میں پڑھ سکتا تو اقبال قرآن مجید کی تلاوت کو حرز جاں بنائے ہوئے تھے۔ کہتے ہیں اب طبیعت ساتھ نہیں دے رہی، ورنہ میرا جی چاہتا ہے کہ امت کو سب سے بڑا تحفہ دے کے جاؤں، اور وہ کیا، قرآن مجید پہ کچھ نوٹ لکھ جاؤں، اور وہ سب سے بڑا کام ہوگا جو میں امت کو دے کے جاؤں گا۔ انہوں نے بال جبریل لکھی، انہوں نے زبور عجم لکھی، جاوید نامہ لکھا، اسرار و رموز لکھی، چے باعث کرد اقوام شرک، کیسی کیسی کتابیں لکھی جو عجوبہ روزگار سمجھی جاتی ہیں۔ لیکن اس کے باوجود کہا کہ اگر میں قرآن مجید پہ نوٹ لکھ کے دے جاتا تو یہ سب سے بڑا کام تھا جو میں قوم کو دے کے جاتا۔ تو اقبال نے یہی نصیحت کی کہ کتاب اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط رکھو، آ کتاب زندہ قرآن حکیم، حکمت او لا یزالستو قدیم، یہ زندہ کتاب ہے، ہر دور کے تقاضوں کو پورا کرتی ہے اور زندگی بخش کتاب ہے۔ بلکہ ایک مقام پہ اقبال نے ایک بات کہی ہے، ذرا اس پہ توجہ آپ کی چاہوں گا۔ اس نے کہا فاش می گوئم
آنچ در دل مزمرس، میں کھل کے نہ کہہ دوں جو میرے دل میں چھپا ہوا ہے. کتاب اللہ پہ بات کرتے کرتے اقبال نے کہا فاش می گوئم، کیا میں کھل کے آنچ در دل مزمرس جو میرے دل کے اندر چھپا ہوا ابھی تک میں بیان نہیں کیا. پھر کہتا ہے ای کتاب نیست چیز دیگرست، یہ کتاب نہیں یہ کوئی اور شے ہے. گر تو می خواہی مسلمہ زیستن، نیست ممکن جز با قرآن زیستن. اگر تو مومن بن کے جینا چاہتا ہے تو قرآن کے بغیر ایک قدم بھی نہیں جی سکتا ہے، ایک سانس بھی نہیں جی سکتا، ایک قدم بھی نہیں چل سکتا. آپ جانتے ہیں کہ 1912 کے اندر طرابلس میں ایک جنگ ہوئی تھی اور اس میں بہت سارے مسلمان شہید ہوئے تھے، مسلمانوں نے اپنی بقا کی یہ جنگ لڑی تھی. تو اب اقبال اس کا حوالہ دے کہ حضور کی بارگاہ میں ایک اللہ اکبر، گراں جو مجھ پر ہنگامہ زمانہ ہوا، گراں مجھ پر جو ہنگامہ زمانہ ہوا، جہاں سے باندھ کے رخت سفر روانہ ہوا. یہ تصور کی کائنات ہے. فرشتے بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو، وہ کہتے ہیں کہ میں تصور ہی میں جب اس دنیا کے ہنگاموں سے اکتا گیا تو میں نے رخت سفر باندھ لیا. اب شام و سحر کے سفر میں میرے پاس سواری کوئی نہیں ہے اور جاؤں تو کدھر جاؤں، لیکن دنیا سے اکتا کے سامان سفر باندھ کے اپنے دل اور روح، اعلی حضرت نے کہا تھا نا جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا. تو اقبال نے بھی سارا سامان باندھ لیا. تو پھر سواری کیا آئی، فرشتے بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو. یہ تصور کی دنیا ہے اور اقبال کا ایک اپنا جہان تھا. حضور آیا رحمت میں لے گئے مجھ کو، کہا حضور نے اے اندلیب باغ حجاز، کہا حضور نے اے اندلیب باغ حجاز، کلی کلی ہے تیری گرمی نوا سے گداز، ہمیشہ سرخوش جام ولا ہے دل تیرا، فتادگی ہے تیری غیرت سجود و نیاز. نکل کے باغ جہاں سے رنگ بو آیا، نکل کر باغ جہاں سے رنگ بو آیا، ہمارے واسطے کیا تحفہ لے کے تو آیا. کہتے ہیں کہ حضور نے مجھے کہا کہ باغ حجاز کے بلبل تیری نوا سے کلی کلی پگھل رہی ہے، تو تو ایسے باغ سے نکل آیا جس طرح پھول سے خوشبو نکل کے آتی ہے، تو بتا میرے لیے تو تحفہ کیا لے کر آئے. اب اقبال کا جواب سنیے، حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی، حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی، تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی. ہزاروں لالاؤ گل ہیں ریاض ہستی میں، وفا کی جس میں بو ہو وہ کلی نہیں ملتی. مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں. یہ 1912 کی بات ہے جب طرابلس کی جنگ لگی تھی. مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں، جو چیز اس میں ہے جنت میں بھی نہیں ملتی. جھلکتی ہے تیری امت کی آبرو اس میں، طرابلس کے شہیدوں کا ہے لہو اس میں. اگر اس دور میں اقبال ہوتا اس کا کلیجہ پھٹ جاتا. یہ تو طرابلس کے شہیدوں کا لہو لے کر کے گیا تھا اقبال اس زمانے میں، اب برما کے شہیدوں کا لہو بھی لے کے جاتا. اللہ اس شخص کی قبر پہ کروڑوں رحمتوں کا نزول کرے اور امت کو پوری دنیا کے اوپر وحدت نصیب فرمائے. یہ امت علم کی عمل کی راہوں سے گزر کے اپنی منزل کی طرف گامزن ہو اور وحدت کے حقیقی اجالے اس امت کو نصیب ہوں. اور بٹکا ہوا آہو پھر سوئے حرم پہنچے اور یہ امت ایک منزل کی طرف وحدت فکر کے ساتھ وحدت عمل کے ساتھ آگے بڑھے اور کھویا ہوا وقار اس کو نصیب ہو. اقبال کے انہی لفظوں کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جاتا ہوں. بٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل،
اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے، میں بلبل نالا ہوں اس اجڑے گلستان کا، تاثیر کا سائل ہوں محتاج کو داتا دے۔ فکر اقبال کی روشنی میں اللہ ہمیں آگے بڑھنے کی توفیق دے۔